إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہ درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین اللہ تعالی ہم سب کا خالق ہے اسی نے ہم سب کو پیدا کیا اور ہمیں زندگی کا مقصد بھی بتایا ہر انسان کے سامنے دو راستے ہیں ایک راستہ خیر اور بھلائی کا ہے دوسرا شر اور برائی کا ہے فرق اتنا ہے کہ انسان برائی کی طرف خود بخود مائل ہو جاتا ہے شیطان رات دن اس کے لیے محنت کرتا ہے کہ انسان کو برائی میں مبتلا کرے برائی کے لیے انسان کو کچھ سوچنے سمجھنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے لیکن نیکی کرنے کے لیے خیر کرنے کے لیے آدمی کو اپنے نفس کو کچلنا پڑتا ہے آدمی کو اپنے نفس کو مجبور کرنا پڑتا ہے اس لیے انسان بھلائی کی طرف خیر کی طرف جلدی تیار نہیں ہوتا ہے اور اگر تیار بھی ہوتا ہے تو شیطان مختلف قسم کے شکوک و شبہات اس کے اندر پیدا کرتا ہے ابھی تمہاری زندگی ہی کیا ہے نیکیاں کر لینا ابھی تو بہت وقت باقی ہے اس لیے آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ نیکی کرنا چاہتے ہیں لیکن شیطان مختلف قسم کے حربے استعمال کر کے ان کو سست کر دیتا ہے بعد میں کر لینا ابھی تو جوان ہو ابھی تو کھیلنے کودنے کی عمر ہے یہ سارے حربے شیطان اپناتا ہے تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں نیکی کرنا چاہیے اور دوسرے نیکی کرنے میں تاخیر نہیں کرنا چاہیے آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اگر کسی کو بتاتے ہیں یا ہمیں کوئی بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ بات غلط ہے تو ہم سوچتے ہیں اچھا
دھیرے دھیرے چھوڑ دیں گے. یا ہم کوئی خیر کی بات بتاتے ہیں ہمیں معلوم ہوتی ہے تو کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے آئندہ خیال کریں گے. ایسا نہیں, ہمیں معلوم ہو گیا یہ غلط ہے, ابھی معلوم ہوا ابھی اس کو چھوڑ دیں. اس کی بہت ساری مثالیں ہمارے پاس ہیں. صحابہ کرام, جب شراب کی حرمت نازل نہیں ہوئی تھی, صحابہ کرام شراب پی رہے تھے بہت سارے لوگ, ایک منادی نے اعلان کیا کہ لوگوں شراب حرام کر دی گئی ہے. حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں شراب کا دور چل رہا تھا. صحابہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی ہم نے یہ آواز سنی کہ ایک منادی ندا کر رہا ہے کہ شراب حرام ہو گئی ہے, ہم نے اپنے پیمانے توڑ دیے, ہم نے شراب کا گھڑا پھوڑ دیا اور شراب جو ہمارے پاس اکٹھا تھا وہ ڈرم کے ڈرم الٹ دیے گئے. حال یہ تھا کہ مدینے کی گلیوں میں وہ شراب بہ رہی تھی جسے عام لوگ پینے کی طاقت بھی نہیں رکھتے ہیں. اتنی قیمتی شراب بہ رہی تھی. لوگ ہوتے, ہم ہوتے تو سوچتے حرمت ابھی نازل ہوئی ہے. صحابہ کہتے ہیں کہ پیمانہ بہت سارے لوگوں نے اپنے ہونٹوں کو لگا لیا تھا, لیکن جیسے ہی اعلان ہوا تو وہ شراب کا پیمانہ, وہ گلاس اپنے منہ سے ہٹا دیا. یہ ہے اصل. بارہا ہم نے وہ حدیث سنی ہے کہ ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھ کر کے باہر نکلے, دوسری مسجد میں گئے, دیکھا کہ لوگ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں. عصر کی نماز کا وقت تھا, دو رکعت ہو چکی تھی, دو رکعت باقی تھی. پیچھے سے صحابی نے کہا, لوگو میں نے ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے عصر کی نماز پڑھی ہے, میں نے دیکھا ہے کہ اللہ کے رسول اور آپ کے صحابہ نے خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے. اسی دوران, نماز کے دوران ہی امام اور مصلی تمام کے تمام بیت المقدس کے بجائے بیت اللہ کی طرف مڑ گئے. تو نیکی کرنے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. آج ہمیں, اب ہم ہوتے اگر عصر کی نماز ہو رہی ہے تو ہم کیا سوچتے, ہم نے پہلے شروع کر دیا تھا, اب دو رکعت باقی رہ گئی ہے, اس کو مکمل کر لیں گے, مغرب کی نماز سے بیت اللہ کی طرف پڑھیں گے. نہیں, ابھی حکم نازل ہوا, ابھی معلوم ہوا, ابھی توبہ کر لو. اسی لیے اکثر میں یہ جملہ کہا کرتا ہوں خطبہ جمعہ کے دوران, کوئی مسئلہ بیان کر کے کہ اگر ہماری مسجد کے اندر کوئی شخص بیٹھا ہے جو اس برائی میں مبتلا تھا, اس گناہ میں مبتلا تھا, تو وہ ابھی توبہ کر لے. یہ جملہ میں کیوں کہتا ہوں, تاکہ آپ کا ایمان بڑھ جائے, آپ کا ایمان جوش میں آئے, اور ہمارے ذہن میں جو شیطان یہ بات ڈال دیا ہے کہ بعد میں کریں گے, دیکھیں گے, اس چیز کو اپنے دل میں جگہ نہ دیں. معلوم ہو گیا توبہ کر لیں, معلوم ہو گیا چھوڑ دیں. یہی نہیں, بلکہ ہماری شریعت نے تو ہمیں یہ بھی حکم دیا ہے کہ نیکی کرنا ایک عمل ہے, نیکیوں میں مسابقہ کرنا, نیکیوں میں کمپٹیشن کرنا, نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا. ہماری شریعت ہم کو یہ بھی حکم دیتی ہے. دنیا کے معاملے میں بہت سارے کمپٹیشن ہوتے ہیں, بہت سارے کھیلوں میں مقابلہ ہوتا ہے, کون آدمی کھیل میں سب سے آگے نکلتا ہے, کون آدمی بولنے میں سب سے اچھا ہے, مختلف قسم کے مقابلے ہوتے ہیں. شریعت نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ نیکی کرنے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کریں, آگے بڑھنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, فاستبقوا الخیرات, نیکی کرنے میں ایک دوسرے سے سبقت کرو, کمپٹیشن کرو, ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو. اور صحابہ کرام نے یہ کیا, ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کی. مشہور واقعہ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ آج جس کے پاس جو بھی ہے زیادہ سے زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے, دنیا کی ایک بڑی طاقت سے مقابلہ کرنا ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اس وقت ہمارے پاس مال بہت زیادہ تھا, میں نے سوچا کہ آج تک میں ابو بکر سے آگے نہیں نکل پایا ہوں, آج اللہ نے مجھے مال زیادہ دیا ہے,
آج میں ابو بکر سے آگے نکل سکتا ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چنانچہ اسی جوش جذبے اور ولولے اور شوق عمل کے ساتھ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کے سارے مال کو دو حصوں میں تقسیم کیا. ایک حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لا کر حاضر کر دیا اور ایک حصہ گھر میں چھوڑ دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا بہت سارا مال عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کر آئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے, بہت ساری دعائیں دی. تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے اور جو کچھ بھی ان کے گھر میں مال تھا لے کر کے آ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے ابو بکر تم کیا لائے ہو؟ کہا اے اللہ کے رسول گھر میں جو تھا سب آپ کی خدمت میں لا کر حاضر کر دیا ہوں, جو بھی تھا سب آپ کی خدمت میں لے آیا ہوں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اے عمر تو کبھی ابو بکر سے آگے نہیں نکل سکتا, اے عمر تو کبھی بھی ابو بکر سے آگے نہیں نکل سکتا. تیرے گھر میں جو مال تھا تو نے آدھا حصہ نبی کی خدمت میں لا کر حاضر کیا, آدھا اپنے گھر والوں کو چھوڑا, لیکن ابو بکر کا حال یہ ہے کہ سب کچھ نبی کی خدمت میں لا کر حاضر کر دیا. یہ تھے صحابہ کرام, نیکی میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا, لیکن ریاکاری نہیں ہونا چاہیے, دکھاوا نہیں ہونا چاہیے. اگر ریاکاری اور دکھاوے کے لیے ہم نے عمل کیا تو یہ غلط ہے. نیکیوں میں کمپٹیشن کرنا, نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا تاکہ میں نیکیاں زیادہ کما لوں, فلاں سے زیادہ کما لوں اور میں اللہ کا محبوب بن جاؤں, اگر یہ نظریہ ہے, یہ سوچ ہے, یہ فکر ہے تو ہماری شریعت اس میں اجازت دیتی ہے, بلکہ یہ قابل تحسین ہے. نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے مقام پر فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. دوڑو, دوڑو اس جنت کی طرف, اپنے رب کی مغفرت کی طرف, اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کی چوڑائی سے زیادہ, جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے متقین کے لیے تیار کیا. جنت کو حاصل کرنے کے لیے سرعت, جلدی کرنا, یہ اللہ کا حکم ہے. آج بہت سارے نوجوان ہیں, ان کو جب بتایا جاتا ہے بھائی نماز کا اہتمام کرو, سوچتے ہیں ابھی میری عمر, ابھی جوان ہوں, ہم بھی جب بوڑھے ہو جائیں گے, ہمارے بال بھی جب سفید ہو جائیں گے تب ہم نماز پڑھیں گے. میرے بھائیو, ہماری اس مسجد میں بیٹھا ہوا کوئی نوجوان یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ وہ بڑھاپے تک پہنچے گا؟ کب کس کی موت ہو جائے؟ ہم روز دیکھ رہے ہیں کوئی نہ کوئی نوجوان ہم سے رخصت ہو رہا ہے. جو کل ہم سے ملاقات کرتا تھا, جو کل ہم سے باتیں کرتا تھا, آج مسجد میں اس کی لاش آتی ہے. ہم سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. ہمارے ذہن میں یہ بات کیوں آ جاتی ہے کہ بعد میں کریں گے, نیکیاں بعد میں کریں گے, بڑھاپے میں کریں گے. بڑھاپا ملے گا؟ بڑھاپا آئے گا؟ اس کی کوئی گارنٹی ہے میرے بھائیو؟ اور ویسے بھی اللہ کو جوانی کی عبادت زیادہ پسند ہے. ایک جوان جب عبادت کرتا ہے تو اس کی عبادت بھی جوان ہوتی ہے. اس لیے کل کروں گا, پرسوں کروں گا, بعد میں کروں گا, یہ شیطانی وسوسے ہیں, یہ شیطانی داؤ پیچ ہے, یہ شیطان کے کھیل ہیں جو انسان کو گمراہ کرنے کے لیے شیطان کھیلتا ہے. ابھی سے نیکیاں شروع کریں اور نیکیوں میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپٹیشن کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو آگاہ کیا ہے کہ جو وقت ملے نیکی کر لیں, اس لیے کہ آنے والا وقت تمہیں نیکیوں کے لیے موقع دے گا یا نہیں اس کی کوئی گارنٹی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مشہور حدیث ہے صحیح مسلم کی, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بادروا بالاعمال, لوگوں نیک کرنے میں جلدی کرو, نیک کام کرنے میں جلدی کرو. فتنا قطع اللیل المظلم, اس فتنے کے آگے سے آنے سے پہلے جو رات کی تاریکیوں سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا.
جب انسان رات کی تاریکیوں میں باہر نکلتا ہے اور ہر طرف اندھیرا رہتا ہے تو ایک طرح کی دہشت محسوس ہوتی ہے، ایک طرح کا خوف محسوس ہوتا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فتنے رونما ہوں گے جو رات کی تاریکیوں سے بھی زیادہ خطرناک ہوں گے۔ یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، آدمی صبح کو مومن رہے گا شام کو کافر ہو جائے گا، او یمسی مؤمنا ویصبح کافرا، شام کو مومن رہے گا صبح کو کافر ہو جائے گا، یبیع دینہ بارض من الدنیا، وہ اپنے دین کو دنیا کے بدلے میں بیچ دے گا۔ یعنی انسان بہروپیہ ہو جائے گا، اس کے ایمان کی کوئی گارنٹی نہیں ہوگی۔ ہم روز دیکھ رہے ہیں مسلمانوں کے نامے اعمال ہمارے سامنے ہیں، وہ لوگ جو اپنے آپ کو سچا پکا مومن ہونے کا دعویٰ کرتے تھے، آج انہوں نے کس سے ہاتھ ملا لیا ہے، آج ان کی حرکتیں کیسی ہیں۔ میرے بھائیوں، فتنے رونما ہوں گے، ایمان کا بچانا مشکل ہو جائے گا۔ ہم سب فتنوں کے شکار ہیں، ہم سب اسی فتنے میں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس فتنے سے آگاہ کیا تھا، آج وہ فتنہ شروع ہو چکا ہے۔ ایمان کی حفاظت کرنا، اپنے اسلام کی حفاظت کرنا آج انسان کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے۔ میرے بھائیوں، بہت سارے لوگ ہم سے رخصت ہو گئے، جو آنے والے فتنے تھے ان فتنوں سے اللہ نے ان کو بچا لیا۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے باحیات رکھا ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے، ہمیں اپنے اس زندگی کی قدر کرنی چاہیے، ایک ایک دن کو، ایک ایک لمحے کو غنیمت سمجھنا چاہیے۔ میرے بھائیوں، رمضان ہمارے سروں پر ہے اور چند ہی دنوں کے بعد ہم رمضان کے مقدس مہینے میں داخل ہونے والے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو صحت و سلامتی کے ساتھ اس مہینے تک پہنچائے اور نیک عمل کرنے کی توفیق بھی عنایت فرمائے۔ پچھلے 2 سالوں سے لوگوں نے گھروں میں نماز پڑھی، کتنے لوگوں نے پڑھی، کتنے لوگوں نے نہیں پڑھی۔ 2 سال کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے، لیکن وہ جوش، وہ جذبہ، وہ جو دلچسپی دیکھنی چاہیے وہ نظر نہیں آ رہی ہے۔ وہ سستی اور کاہلی ہمارے ذہن و دماغ میں ابھی تک بیٹھی ہوئی ہے۔ رمضان کا مقدس مہینہ آ گیا لیکن سرگرمیاں نہیں دکھائی دے رہی ہیں، ہماری مسجدیں ابھی بھی ویسی ہی ویران۔ میرے بھائیوں، زندگی کو غنیمت سمجھو، فتنے رونما ہوں گے، فتنوں سے اپنے آپ کو بچانا بہت مشکل ہو جائے گا، اس لیے نیکی کرنے میں کبھی بھی تاخیر نہ کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو نیکی میں ایک دوسرے سے سبقت کرنے کی تعلیم ہی نہیں دی، آپ نے عمل کر کے بتایا، آپ نے عمل کر کے بتایا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حضرت عقبہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک دفعہ ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عصر کی نماز پڑھی، عصر کی نماز کے بعد جیسے ہی آپ نے سلام پھیرا، لوگوں کے کندھوں کو پھلانگتے ہوئے آپ اپنے گھر میں چلے گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد واپس آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہرگز نہیں تھا، آپ سلام پھیرنے کے بعد اپنے مصلے پر بیٹھتے تھے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں، لیکن عصر کی نماز کے بعد سلام پھیرتے ہی آپ بھاگے، لوگوں کی صفوں کو چیرتے ہوئے گئے، لوگوں کے کندھے کو پھلانگتے ہوئے گئے۔ ہم نے تعجب کیا، کیا حادثہ ہو گیا، کیا پریشانی آ گئی ہمارے نبی کو۔ ہم اسی تعجب اور افسوس میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، ہمارے استعجاب کو دیکھا، ہمارے تعجب کو دیکھا، تو آپ نے فرمایا، اے میرے صحابہ، تم تعجب کر رہے ہو کہ میں اتنا جلدی اتنی سرعت کے ساتھ کیوں باہر نکلا۔ صحابہ نے کہا، ہاں اللہ کے رسول، آپ ایسا کبھی نہیں کرتے تھے، آپ نے ایسا کیا تو ہم بہت پریشان ہو گئے۔ تو ہمارے نبی نے کیا فرمایا، جب میں نماز پڑھ رہا تھا، عصر کی نماز پڑھا رہا تھا، بار بار میرے ذہن میں ایک بات یاد آ رہی تھی، بات یہ یاد آ رہی تھی کہ میرے گھر میں سونے کا ایک ڈلا رکھا ہوا ہے، سونے کا ایک ڈلا رکھا ہوا ہے،
جسے مجھے صدقہ کرنا تھا، اور میرے ذہن سے وہ بات نکل گئی، اس لیے سلام پھیرتے ہی میں باہر نکل گیا۔ میرے بھائیو، ہم ہوتے تو کیا سوچتے؟ نماز تو ہم نے پڑھ لی ہے، وظیفہ کر لیں گے، تھوڑی دیر کے بعد نکلیں گے، جب نکلیں گے تو صدقہ کر دیں گے۔ لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری کی حدیث ہے، سرات کے ساتھ نکلے، صفوں کو پھاڑتے ہوئے نکلے، لوگوں کے کندھوں کو پھلانتے ہوئے گئے، اور آپ نے وہ سونے کا ڈلا صدقہ کر دیا، پھر مسجد میں آئے۔ نیکی میں تاخیر نہ کرو۔ آپ صدقہ کرنا چاہتے ہیں، آپ کو موقع ملے یا نہ ملے کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ سوچتے ہیں یہ سال رمضان میں ہم یہ کام کر ڈالیں گے۔ اچھے کام کا ارادہ کرنا اچھی بات ہے، لیکن اللہ توفیق دیا ہو تو آج ہی کر ڈالو، اللہ توفیق دیا ہو آج ہی کر ڈالو۔ نیکیوں میں تاخیر کرنا یہ سستی اور کاہلی ہے، کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ رمضان تک ہم زندہ رہیں گے۔ میرے بھائیو، یہ سوچ ہے جو ہم کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ ہم کیوں تمناؤں اور آرزوؤں میں زندگی گزار رہے ہیں؟ ہم کیوں سوچ رہے ہیں کہ ہماری زندگی ابھی بہت ہے؟ زندگی کے ایک ایک دن کو غنیمت سمجھیں۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آگے کی زندگی بھی سازگار ہوگی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، غزوہ احد کے موقع پر ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، اگر میں اللہ کے راستے میں جہاد کروں اور جہاد کرتے ہوئے میں جامع شہادت شہید ہو جاؤں، جامع شہادت پی لو، قتل کر دیا جاؤں، تو مجھے کیا ثواب ملے گا؟ میں کہاں جاؤں گا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، تو جنت میں جائے گا، تو جنت میں جائے گا۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ صحابی کے ہاتھ میں چند کھجور تھے، وہ کھجور کھا رہے تھے، انہوں نے سوچا کہ یہ کھجور کھاتا رہوں گا تو جنت میں جانے میں دیر ہو جائے گی، اور ہو سکتا ہے کھجور کھانے سے پہلے ہم دنیا سے چلے جائیں۔ انہوں نے وہ کھجور پھینک دیا، جنگ میں کود پڑے، بہت سارے دشمنوں کو واصل جہنم کیا، اور لڑتے لڑتے جرات و جوان مردی اور شجاعت اور بہادری کے ساتھ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، کہا اس شخص کو دیکھو جنت میں جانے میں کتنی جلدی کیا۔ میرے بھائیو، زندگی کا ایک ایک لمحہ اللہ کی امانت ہے، ایک ایک لمحے کی قدر کریں۔ آج ہمارے نوجوان صرف اس بنیاد پر نیکیوں سے دور ہیں کہ ہم آخری وقت میں کر لیں گے، وہ آخری وقت ہم کو ملے گا کہ نہیں کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، ہمیشہ موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے نیکی میں آدمی کو پہل کرنا چاہیے، بلکہ میں یہ سوچتا ہوں، یہ کہتا ہوں کہ ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرنا چاہیے۔ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، ایو صدقتی اعظم اجرن، کون سا صدقہ ہے جس کے کرنے سے ثواب زیادہ ملتا؟ بہت مختصر سوال تھا، ایو صدقتی اعظم اجرن، کون سا صدقہ ہے جس کے کرنے سے اجر زیادہ ملتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ جب تم تندرست ہو اس وقت جو صدقہ کرو گے یہ زیادہ فائدہ مند ہے۔ آج انسان جب تک تندرست رہتا ہے، مالدار رہتا ہے، طاقت اور قوت رہتی ہے، تب تک اس کو صدقہ کرنا یاد نہیں آتا ہے۔ جب کمزور ہو جاتا ہے، گھٹنے جواب دے دیتے ہیں، کمر ٹیڑھی ہو جاتی ہے اور بیمار ہو کر بستر پر پہنچ جاتا ہے، تب اس کو یاد آتا ہے میں نے کتنا کمایا، پھر اپنی اولاد کو بلاتا ہے، یہ صدقہ کر دو، وہ صدقہ کر دو۔ اب تو اس مال کی مالک اولاد ہو گئی ہے، اب وہ مال اولاد کے حق میں چلا گیا ہے، اب وہ صدقہ کرنا بھی چاہیں تو ہمیں طاقت نہیں رہتی ہے، اپنی اولاد سے کہنا پڑتا ہے کہ صدقہ کر دو۔ آج جوانی دی ہے اللہ نے، اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کر ڈالو۔
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت صدقہ کرو جب تم مالدار ہو، مالداری کیا، مال کا حرص ہو، مال کی تمنا ہو. جوانی میں انسان مال سے کتنی محبت کرتا ہے، لیکن ایسے وقت میں صدقہ کرنا یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور جب تم تندرست ہو، صحت مند ہو، اس وقت صدقہ کرو. بیماریوں میں صدقہ کرنا، آخری وقت میں صدقہ کرنا، پریشانی کے وقت صدقہ کرنا، یہ تو سب کرتے ہیں. جوانی میں صدقہ کرو، صحت مندی میں صدقہ کرو، اور مالداری میں صدقہ کرو، یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے اور یہ زیادہ اجر و ثواب کے اعتبار سے بہتر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احد کے موقع پر اپنی تلوار نکالی اور کہا کہ کون ہے جو میری اس تلوار کو آج لے گا اور دشمنوں سے لڑے گا. صحابہ کرام دوڑے، صحابہ کرام لپکے، اور ہر صحابی نے یہ چاہا کہ اللہ کے رسول کی تلوار اگر ہمیں مل جائے تو ہم دشمنوں کی کھوپڑیاں اڑا دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان کیا کہ کون ہے جو میرے تلوار کو لے گا اور دشمنوں سے لڑے گا، سارے صحابہ لپکے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ایک لفظ کا اضافہ کر دیا، کہا کون ہے جو میری اس تلوار کو لے کر کے دشمن سے لڑے اور اس تلوار کا حق بھی ادا کرے. وہ صحابہ جو دوڑے تھے وہ ذرہ پیچھے ہٹے، ذرہ پیچھے ہٹے. ایک صحابی جن کا نام ابو دجانہ ہے، کھڑے ہوئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، یہ تلوار مجھے دیجئے، اگر اللہ نے چاہا تو میں اس تلوار کا حق ادا کروں گا. حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تلوار لی اور اس کا حق ادا کیا، دشمنوں کی کھوپڑیاں اڑا دی. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے جب کہا تو سارے صحابہ دوڑے، بعد میں شرط لگائی تو ایک ہی صحابی اٹھے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ صحابہ بزدل ہو گئے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ صحابہ ڈر گئے. صحابہ کو یہ خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو ہم نبی کی تلوار تو لے لیں لیکن نبی کی تلوار کا حق نہ ادا کر پائیں، اس لیے صحابہ پیچھے ہٹے، ورنہ صحابہ بزدل نہیں تھے. حضرت ابو دجانہ کو اپنے اوپر کانفیڈنس تھا، اپنے اوپر یقین تھا، اللہ پر بھروسہ تھا، اسی لیے ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار لی اور اس کا حق بھی ادا کیا. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. اسی طریقے سے کچھ لوگ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور کہا کہ آپ کو معلوم ہے حالات بہت بدل گئے ہیں، ہمارے اوپر جو حاکم ہے حجاج بن یوسف ہمارے اوپر بہت ظلم کرتا ہے، ہم بہت پریشان ہیں. یہ کون انس بن مالک ہیں؟ وہی انس بن مالک ہیں جن کو خادم رسول ہونے کا شرف حاصل ہے، 10 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گزارے ہیں. خادم رسول انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب لوگوں کی طرف سے یہ شکایت سنتے ہیں کہ حجاج بن یوسف ان کے اوپر ظلم کر رہا ہے، تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا صبر کرو، صبر کرو، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اس سے بھی برے اوقات آنے والے. حجاج بن یوسف کے ظلم سے جو معاملہ چلا تھا اور آج کہاں پہنچ گیا ہے، آج حکمراں کیسے ہو گئے ہیں، آج ہمارے اوپر کس قسم کے مظالم ہیں، ہم سوچ سکتے ہیں. میرے بھائیوں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے نبی کی پیشین گوئی ہے. جس قدر زمانہ بڑھتا جائے گا، جس قدر ہم قیامت کے قریب ہوتے جائیں گے، ظلم بڑھتا جائے گا، حکمرانوں کی طرف سے زیادتیاں بڑھتی جائیں گی، ایسے وقت میں ہمیں صبر کرنا، اللہ کی طرف رجوع ہونا. میرے بھائیو، ہم حکمرانوں کی شکایت تو کرتے ہیں لیکن اپنے رب کی طرف رجوع نہیں ہوتے ہیں.
شکوے شکایت سے مسئلے حل نہیں ہوتے۔ آپ حکمرانوں کے خلاف، امیروں کے خلاف، لوگوں کے خلاف شکایت کرتے رہیں، آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی، مصیبتیں کٹ جائیں گی، مشکلات حل ہو جائیں گے؟ نہیں، مشکلات دور ہوں گے رب کی طرف توجہ کرنے سے، مشکلات دور ہوں گے رب سے تعلق جوڑنے کی وجہ سے۔ اس لیے کہ مشکلات کو دور کرنے والا، حالات کو بدلنے والا، لوگوں کے دلوں میں رحم پیدا کرنے والا، تختہ پلٹنے والا، حکومتیں بدلنے والا کون ہے؟ اللہ ہے، اللہ ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے حکمرانی دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے حکمرانی سے اتار دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے۔ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ۔ اس لیے میرے بھائیو، اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر اعلان کیا کہ یہ فتح کا جھنڈا آج میں ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اس کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ فتح نصیب کرے گا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا جری اور بہادر اور شجاعت مند صحابی کہتے ہیں، واللہ مجھے کبھی بھی قیادت کی تمنا نہیں ہوئی، میں کبھی نہیں سوچتا تھا کہ مجھے امارت ملے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہی کہ اللہ اور اس کے رسول سے وہ محبت کرتا ہے اور اس کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ خیبر کو فتح کرے گا، کہتے ہیں میرے دل میں تمنا پیدا ہوئی، کاش وہ جھنڈا مجھے مل جاتا۔ تمنا ہی نہیں پیدا ہوئی، میں بار بار اپنے سر کو اٹھاتا۔ اب آپ لوگ بیٹھے ہیں نہیں، کہتے ہیں بار بار میں اپنے سر کو اٹھاتا تاکہ نبی ہم کو دیکھ لیں اور وہ جھنڈا ہمارے ہاتھ میں دے دے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا، ایسا نہیں کیا۔ آپ نے فرما، اینا علی ابن ابی طالب، علی بن ابی طالب کہاں ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جھنڈا ان کے ہاتھ میں دیا اور کہا، علی آگے بڑھتے رہو، آگے بڑھتے رہو اور دشمنوں کے ساتھ لڑتے رہو اور پیچھے توجہ مت کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، میں دشمن سے کس بات پر جہاد کروں؟ کہا، اس بات پر کہ وہ اللہ کو ایک مان لیں، نبی کی رسالت کو تسلیم کر لیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جھنڈا لے کر آگے بڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھ سے خیبر کو فتح کرتا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ حضرت علی کا مقام عمر بن خطاب سے زیادہ ہو گیا۔ آج ہمارے لوگ جب تک ایک دوسرے کے درمیان کمپٹیشن نہیں کرتے ہیں، ان کا ایمان سمجھتے ہیں کہ مکمل نہیں۔ نہیں میرے بھائیو، یہ نبی کا انداز تھا، یہ نبی کا طریقہ تھا، یہ نبی کی پہچان تھی، کبھی کسی صحابی کو آگے کرتے، کبھی کسی صحابی کو آگے کرتے۔ اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی بن ابی طالب کو آگے کیا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام عمر سے زیادہ ہو گیا۔ وہ عمر جن کے بارے میں ہمارے نبی نے کہا کہ عمر جس گلی سے گزرتے ہیں شیطان بھاگ جاتا ہے۔ تو کسی موقع پر کسی صحابی کو آگے بڑھا دینا اس کی افضلیت کی دلیل نہیں ہے۔ عقیدے کی اصلاح کر لیں۔ میری عادت ہے خطبے میں جب کوئی واقعہ بیان کرتا ہوں تو اس کے جو نگیٹو پہلو ہوتے ہیں، جو منفی اثر کسی کے دل میں پیدا ہو سکتا ہے، اس کی میں نشاندہی فوراً کر دیتا ہوں تاکہ عقیدے کی گڑبڑی نہ ہونے پائے۔ عقیدہ امپورٹنٹ ہے، اگر عقیدہ غلط ہو گیا تو جنت میں نہیں جا سکیں گے۔ تو یہ واقعہ، اس سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے علی کا مقام اونچا ہے، ہرگز نہیں۔ میرے بھائیو، صحابہ ہمیشہ یہ کوشش کرتے تھے کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھیں نیکیوں میں۔ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، ہمارے گھروں میں ماحول ہے، ہر آدمی کون قرآن زیادہ پڑھا، کون کتنی بار ختم کیا۔ الحمدللہ، آپ بھی کریں، آپ بھی کریں۔ کون کتنے قرآن ختم کرتا ہے، کون کتنی حدیثیں یاد کرتا ہے،
کون کتنا خیرات بانٹتا، کرنا چاہیے۔ صحابہ کرام اس کا خیال کرتے تھے۔ کچھ غریب صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، امیر لوگ بہت آگے ہو گئے، ہم تو پیچھے ہو گئے۔ کہا وہ کیسے؟ کہا دیکھو اللہ کے رسول، نماز ہم بھی پڑھتے ہیں، امیر لوگ بھی پڑھتے ہیں، روزہ ہم بھی رکھتے ہیں، امیر لوگ بھی رکھتے ہیں، لیکن وہ لوگ صدقہ خیرات دیتے ہیں، ہم غریب ہیں، ہمارے پاس نہیں ہے۔ وہ لوگ حج عمرہ کرتے ہیں، ہم غریب ہیں، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں۔ کس نے کہا؟ غریب صحابہ نے کہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غریب صحابہ سے کہا، میں تم کو ایسی نیکیاں بتاتا ہوں، ایسا عمل بتاتا ہوں، اگر تم نیکی اور عمل کو اختیار کرو گے امیروں سے بھی آگے نکل جاؤ گے۔ کہا اللہ کے رسول جلدی بتائیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم فرض نماز سے فارغ ہو جاؤ، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر، اور 1 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اگر تم یہ پڑھ لو گے تو تمہارا عمل امیروں سے بھی آگے ہو جائے گا، امیروں سے بھی زیادہ ہو جائے گا۔ بس کیا تھا، صحابہ نے، غریب صحابہ نے یہ عمل شروع کیا۔ سلام پھیرنے کے بعد شروع کر دیا وظیفہ کرنا۔ امیر صحابہ نے دیکھا، کہا یہ کیا شروع کیے ہو؟ کہا اللہ کے رسول نے ہم کو بتایا ہے، اللہ کے رسول نے ہم کو سکھایا ہے۔ امیر صحابہ کب پیچھے رہنے والے تھے، انہوں نے بھی شروع کر دیا، نماز کے بعد وہ بھی وظیفہ کرنے لگے، ذکر کرنے لگے۔ غریب صحابہ پھر اللہ کے رسول کے پاس آئے، کہا اللہ کے رسول، جو ہم غریبوں کو عمل آپ نے بتایا تھا امیروں نے بھی اپنا لیا۔ کہا ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے دیتا، تم اور زیادہ نیکی کرو۔ میرے بھائیو، اس لیے امیر ہوں یا غریب، ہم سب نیکیوں کے محتاج ہیں، کتنی نیکی کر لیں وہ کم ہے، اس لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے۔ آج ہمارے بہت سارے جوان سوچتے ہیں کہ جب ہم بوڑھے ہو جائیں گے تو داڑھی رکھ لیں گے۔ بوڑھے ہوں گے کہ نہیں کوئی گارنٹی ہے، ابھی داڑھی رکھو۔ داڑھی یہ مسلمانوں کی پہچان نہیں، یہ مردوں کی پہچان ہے۔ فرعون کے پاس بھی داڑھی تھی۔ بہت سارے لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ داڑھی یہ مسلمانوں کی نہیں، یہ مردوں کی پہچان ہے، مرد بنو، اللہ تعالیٰ نے تم کو مرد بنا کر پیدا کیا ہے، داڑھی یہ مردوں کی پہچان ہے۔ جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو، نماز پڑھ لو قبل اس کے کی کرسیوں پر پہنچ جاؤ، نماز پڑھ لو قبل اس کے کی بستر پر پہنچ جاؤ، نماز پڑھ لو قبل اس کے کی مسجد نہ آ سکو، قبل اس کے کی تمہارے ہاتھوں میں لکڑیاں آ جائیں، نماز پڑھ لو، اللہ کو راضی کر لو۔ جوانی کی عبادت اللہ کو بہت پسند ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو۔ نمبر 2، صحت کو بیماری سے پہلے۔ آج اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت مند رکھا ہے، کوئی بیماری نہیں ہے۔ ہمارے بہت سارے ساتھی یہاں بیٹھے ہیں، یہ صحت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ بیماری آنے سے پہلے اللہ کی عبادت کر لو۔ ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ بیمار ہوں گے، کوئی شوگر کا مریض ہوگا، کوئی ہارٹ کا ہوگا، کوئی بی پی کا ہوگا، کوئی کینسر کا ہوگا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کی بیماریوں کو دور فرمائے۔ میرے بھائیو، ان بیماریوں کے باوجود بھی اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کے جسم میں اتنی طاقت رکھی ہے کہ اللہ کے گھر میں آ سکتے ہیں، تو اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرو۔ شوگر ہونے کے باوجود، بی پی ہونے کے باوجود، کینسر ہونے کے باوجود، پریشانیوں میں ہونے کے باوجود بھی ہم اللہ کے گھر میں آ رہے ہیں، اتنی طاقت ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ قبل اس کے کی بیماریاں آپ کو کھوکھلا کر دیں اور آپ ہاسپٹل کی چارپائی میں پڑے رہیں، اس صحت کو اس بیماری سے پہلے غنیمت سمجھیں۔ ہمارے بہت سارے ساتھی ہیں جو آج بستروں پر پڑے ہوئے ہیں، آج وہ مسجد نہیں آ سکتے ہیں۔ ہمارے اور آپ کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہو سکتا ہے۔ صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھیں۔ نمبر 3، مالداری کو محتاجی سے پہلے۔ آج اللہ نے ہمیں جو کچھ بھی دیا ہے، ہمارے پاس جو بھی ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کر دیں قبل اس کے کہ ہم خود محتاج ہو جائیں۔ ہم کرنا چاہیں لیکن ہمارے پاس کچھ نہ رہے،
مالداری کو محتاجی سے پہلے غنیمت سمجھیں، اسی طریقے سے فرصت اور فراغت کو مشغولیت اور مصروفیت سے پہلے۔ آج آپ کے پاس وقت ہے، قرآن پڑھ سکتے ہیں، آج آپ کے پاس وقت ہے، اللہ کے دین کی خدمت کر سکتے ہیں، کل آپ کے پاس وقت نہ رہے، مشغولیت ایسی ہو جائے وقت نکالنا مشکل ہو جائے، یہ خالی وقت کو اللہ کے لیے وقف کیجئے۔ چائے کے ہوٹلوں میں بیٹھ کر کے، نکڑوں اور چوراہوں پر بیٹھ کر کے، دوستوں کی مجلسیں گرما کر کے، اس سے ہم کو جنت ملنے والی نہیں ہے، یہ خالی اوقات اللہ کی عبادت میں گزاریں اور جہاں بھی بیٹھیں اللہ کی بات کریں۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ دوستوں کی مجلسوں میں نہ بیٹھیں، لیکن کتنا اچھا ہوگا کہ دوستوں کی اس مجلس میں بیٹھنے کے باوجود بھی دین کی باتیں کریں، آخرت کی فکر کریں، ساتھیوں کی اصلاح کی کوشش کریں، یہ اچھی بات ہے۔ اور آخری بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی زندگی کو اپنی موت سے پہلے غنیمت سمجھیں۔ اگر ہمارے پاس ایک دن کی زندگی ہے، ایک دن کی زندگی، ہم پانچ وقت کی نماز پڑھ سکتے ہیں، ایک دن کا روزہ رکھ سکتے ہیں، صدقہ خیرات کر سکتے ہیں، ذکر کر سکتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کر سکتے ہیں، ہم ایک دن میں اتنی نیکی کر سکتے ہیں، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ میرے بھائیو، تو اس زندگی کو غنیمت سمجھو، آج کریں گے، کل کریں گے، بعد میں کریں گے، نہیں، ابھی توبہ کرو، ابھی توبہ کرو، اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کے، کہ آج سے ہم اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک گھڑی اللہ کو راضی کرنے کے لیے صرف کریں گے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ ہماری زبان میں تاثیر پیدا فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے، نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، بدعات و خرافات سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجعلنا منهم، عباد اللہ رحمكم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، وأقيموا الصلاة.